अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सूरह अल-क़मर पारा नंबर 27 की आयत नंबर 36 से 45 तक का तर्जुमा। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलक़द अंज़रहुम बतशतना। वलक़द और बेशक अंज़रहुम डराया उनको बतशतना अपनी पकड़ से। फ़तमारऊ उन्होंने शक किया बिन नुज़ुर डराने में। वलक़द और बिलाशुबा रावदूहु तो बहकाने की कोशिश की उन्होंने अन ज़ईफ़ी हुई उसके मेहमानों से। फ़तमसना तो हमने मिटा दी आयुनुहुम उनकी आँखें। फ़ज़ूक़ू अज़ाबी और चखो मेरा अज़ाब व नुज़ुर और डराना। वलक़द और बिलाशुबा सब्बहाहुम सवेरे ही वो सुबह सवेरे बुकरतन सुबह सब्बहाहुम सुबह बुकरतन सवेरे आ गया उन पर अज़ाब मुस्तक़िर ना टलने वाला। फ़ज़ूक़ू अज़ाबी व नुज़ुर चखो मेरा अज़ाब और मेरा डराना। वलक़द यस्सरनल कुरान लिज़िक्री पस बेशक हमने इस कुरान को आसान कर दिया। लिज़िक्री नसीहत हासिल करने वालों के लिए। फ़हल कोई है मैं मुद्दाकिर नसीहत हासिल करने वाला। वलक़द जा आला फ़िरौन और बेशक आले फ़िरौन के पास भी आए नुज़ुर डराने वाले। कज़्ज़बू भी आयातिना उन्होंने हमारी आयतों को झुठला दिया। कुल्लिहा सारी की सारी को। फ़अख़ज़नाहुम पस हमने पकड़ लिया उनको। आख़ज़ा पकड़ना पकड़ लिया अज़ीज़िन जो गालिब है मुक़तदिर जो कुदरत वाले उसने। अकुफ़ारुकुम क्या तुम्हारे कुफ़ार खैरुन बेहतर हैं मैंने उलाइकुम जो तुम्हारे हैं। आम या लाकुम तुम्हारे बरातुम फ़ी ज़ुबुर या जो पहली किताबों में तुम्हारे मौजूद हैं। बरात है या छुटकारा है फ़ी ज़ुबुर पहली किताबों में। आम यक़ूलूना या वो कहते हैं नहनु हम जमीउन जमात हैं मुंतसिर जो बदला ले लेगी मजबूत जमात। सयुहज़मु अनकरीब शिकस्त खाएगी जामू जमात। वयुवल्लूना और पीठ फेर कर भाग जाएंगे दुबुर पीठ फेर कर। बा मुहावरा तर्जुमा। और बिलाशुबा यकीनन उसने उन्हें हमारी पकड़ से डराया तो उन्होंने डराने में शक किया। और बिलाशुबा यकीनन उन्होंने उसे उसके मेहमानों से बहकाने की कोशिश की तो हमने उनकी आंखें मिटा दी। बस चखो मेरा अज़ाब और मेरा डराना। और बिलाशुबा यकीनन सुबह सवेरे ही उन पर एक ना टलने वाले अज़ाब ने हमला कर दिया। सो चखो मेरा अज़ाब और मेरा डराना। और बिलाशुबा यकीनन हमने कुरान को नसीहत के लिए आसान कर दिया तो क्या है कोई नसीहत हासिल करने वाला। और बिलाशुबा यकीनन फ़िरौन की आल के पास डराने वाले आए तो उन्होंने हमारी सब की सब निशानियों को झुठला दिया। तो हमने उन्हें पकड़ा जैसे इसकी पकड़ होती है जो सब पर गालिब बेहद कुदरत वाला है। क्या तुम्हारे कुफ़ार उन लोगों से बेहतर हैं या तुम्हारे लिए पहली किताबों में कोई छुटकारा है। या वो कहते हैं कि हम एक मजबूत जमात है जो बदला लेकर रहने वाले हैं। तो अनकरीब ये जमात शिकस्त खाएगी और ये लोग पीठ फेर कर भाग जाएंगे। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सूरह अल-क़मर पारा नंबर 27 की आयत नंबर 36 से 45 तक की तफसीर। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। वलक़द अंज़रहुम बतशतना। यहाँ पे हम वाक़या पढ़ रहे थे लूत अलैहिस्सलाम के घर वालों का कि लूत अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को हमारी गिरफ्त से भी डराया था मगर उन्होंने उनके डराने पर यकीन ही नहीं किया बल्कि शक में पड़े रहे और बहस और झगड़ा ही करते रहे। वलक़द रावदूहु अन ज़ईफ़ी। अब हुआ यूँ कि ज़ईफ़ी से मुराद वो फ़रिश्ते हैं जो खूबसूरत लड़कों की शक्ल में मेहमान बनकर आए थे। कौम को उनके आने का इल्म हुआ तो उन्होंने लूत अलैहिस्सलाम से मुतालबा किया कि हमारे हवाले कर दो इन्हें। तो वो लोग जो
جس مقصد کے لیے آئے تھے حد سے بڑھ گئے تھے جب، اور ان لڑکوں کو زبردستی چھیننے کے لیے گھر میں داخل ہونے لگے اور لوط علیہ السلام گھبرا گئے، تو فرشتوں نے بتایا کہ ہم آپ کے رب کے بھیجے ہوئے ہیں، یہ لوگ آپ تک کسی صورت نہیں پہنچ سکیں گے۔ وَلَقَدْ صَبَّحَهُم بُكْرَةً عَذَابٌ مُسْتَقِرٌ۔ پھر کیا ہوا؟ پھر ان کے اوپر عذاب آ گیا، اور پھر وہ آنا ہی تھا نا، نہ ٹلنے والا، نہ ختم ہونے والا، نہ رکنے والا۔ تو اللہ نے فرمایا فَذُوقُوا عَذَابِي وَنُذُرِ، 39 آیت سے لے کر 40 تک وہی دوبارہ الفاظ رپیٹ ہو رہے ہیں۔ یہاں پر اللہ تعالیٰ نے 4 قوموں کا ذکر کیا، قوم نوح، عاد، ثمود اور قوم لوط علیہم السلام۔ تو اس میں یہ جو بات ہے نا فَذُوقُوا عَذَابِي وَنُذُرِ اور وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، یہ باتیں، دونوں باتیں بار بار دہرائی گئی ہیں تاکہ بار بار ذکر کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اس کی اہمیت کو سمجھیں، متوجہ ہوں۔ وَلَقَدْ جَاءَ آلَ فِرْعَوْنَ النُّذُرُ، آل فرعون کو ڈرانے اور خبردار کرنے والوں سے مراد ان کے پاس آنے والے پیغمبر ہیں، یعنی موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام تھے، اور ان کو اللہ تعالیٰ نے 9 معجزات دیے تھے، جس کو اللہ نے 9 آیات بینات فرمائے۔ لیکن انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے بھی کیا کیا؟ کذبوا بآیاتنا کلھا، ساری کی ساری 9 نشانیاں بھی ان کے سامنے آ گئیں، معجزات بھی اتنے بڑے بڑے آ گئے، پھر بھی انہوں نے جھٹلا دیا، اور پھر ان کو اللہ نے پکڑ لیا۔ وہی جو سب کو پکڑنے والا ہے، جو سب پر غالب ہے، اس نے پکڑ لیا۔ پھر آگے اللہ تبارک نے سوال کیا ہے آیت نمبر 43 میں، اکفارکم خیر من اولئکم۔ دراصل یہ جو خطاب ہے نا قریش کے لوگوں سے ہے کہ ان قوموں نے اگر نبی کو جھٹلایا، کفر کیا، تو ان پر یہ عذاب آئے۔ اگر تم کفر اختیار کرو گے تو کیا تم میں سے کفر کرنے والے کسی بھی لحاظ سے ان سے بہتر ہو سکتے؟ کیا ان پر عذاب آئے اور تم پر نہیں آئے گا؟ قریش کے علاوہ قیامت تک تمام لوگوں کے لیے بھی یہی بات ہے، کیونکہ وہ سب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت دعوت ہے۔ ام لکم براءۃ فی الزبر، یا پہلی آسمانی کتابوں میں تمہارے متعلق لکھا ہوا ہے کہ تم جو چاہو کرو، تم پر پہلی قوموں کی طرح عذاب نہیں آئے گا؟ ظاہر ایسا تو نہیں لکھا اور نہ ایسا ہوگا۔ یقولون نحن جمیع منتصر، انہوں نے کیا کہا؟ انہوں نے کہا کہ نہ تو ہم پہلوں سے بہتر ہیں اور نہ کسی کتاب میں ہمارے عذاب سے محفوظ رہنے کی کوئی بات موجود ہے، مگر ہم ایک مضبوط جماعت ہیں جو اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں، بدلہ بھی لے سکتے ہیں، مد مقابل پر غالب بھی آ سکتے ہیں، اس لیے ہمیں کوئی خوف نہیں ہے۔ سَيُهْزَمُ الْجَمْعُ وَيُوَلُّونَ الدُّبُرَ، استغفر اللہ۔ یہ آیات مکہ میں نازل ہوئی ہیں جب مظلوم مسلمان جو تھے، کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ قریش مکہ جیسے قوت اور شوکت والے لوگوں پر بھی کسی وقت یہ کمزور اور بے بس مسلمان غالب آ جائیں گے، اور یہ کافر جو بڑے طاقتور قوت والے شان والے قریش مکہ شکست کھا جائیں گے اور پیٹ پھیر کر بھاگ جائیں گے۔ جن مسلمانوں میں سے کچھ جان بچا کر حبشہ میں پناہ لے چکے تھے، کچھ شعب ابی طالب کی گھاٹی میں محصور تھے اور قریش کے محاصرے کی وجہ سے بھوکے مر رہے تھے، مگر اللہ تعالیٰ کے وعدے کے مطابق وہ وقت آیا اور فی الواقعہ تھوڑے ہی عرصے میں بدر اور مختلف احزاب اور مختلف جنگوں میں مختلف موقعوں پر یہ جو اللہ کی پیش گوئی تھی پوری ہوئی۔ بدر کے موقع پر جب یہ واقعہ پیش آیا، تب نبی علیہ السلام نے یہ آیت پڑھی، تب صحابہ کو معلوم ہوا کہ یہ دراصل اللہ تعالیٰ نے یہ جو آیت اتاری تھی یہ اس وقت کے لیے اتاری تھی۔ عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ بدر کے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے خیمے میں تھے۔ اس وقت آپ علیہ السلام نے فرمایا، اے اللہ، میں تجھے تیرے عہد اور تیرے وعدے کا واسطہ دیتا ہوں، اے اللہ، اگر تو چاہتا کہ آج کے بعد تیری عبادت نہ کی جائے تو اس تھوڑی سی جمعیت کو مٹ جانے کے لیے بے یار و مددگار چھوڑ دے، ورنہ اس کی تو ضرور مدد فرما۔ تو ابو بکر رضی اللہ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہاتھ پکڑا
اور کہنے لگے اے اللہ کے رسول بس کیجئے، آپ نے اپنے رب سے نہایت اصرار کے ساتھ دعا کی ہے۔ تو آپ علیہ السلام زرہ پہنے ہوئے خوشی سے باہر نکلے اور یہی آیت پڑھ رہے تھے، اور ایسا ہی ہوا، وہ پیٹھ پھیر کر دشمن کی قوم بھاگ گئی۔